सारी उम्मत की हिदायत के लिए दुआ कीजिए। और आज के दौर में जो एक फितना रूनुमा है और असल मकसद उसी पे बातचीत करना है। ये कई हफ्तों से मैं सोच रहा था, लेकिन चूंकि मुहर्रम का महीना आ चुका था तो मौजू के मुनासबत से इसको थोड़ा सा आगे लेके जाना पड़ा। आज का मौजू ये है कि आज हमारी बेटियां जो अपने मजहब को छोड़कर गैर मजहब में दाखिल होकर गैरों के साथ अपना घर बसाना गवारा कर रही है, पसंद कर रही है, और इसके लिए अगर अपने माँ बाप को छोड़ना पड़े, अपने रिश्तेदारों को छोड़ना पड़े, अपने घर वालों को छोड़ना पड़े, बिल्कुल बखुशी तैयार है छोड़ने के लिए। आखिर माजरा क्या है? कुरान करीम के अंदर अल्लाह कहता है वमन यब्तगी गैरल इस्लाम, कि अल्लाह को मजहब इस्लाम के अलावा कोई दीन पसंद नहीं है। और कामयाबी का मरकज और कामयाबी का जीना अगर कोई है तो इस्लाम, मजहब इस्लाम है। तो फिर क्या वजह है कि इतना खूबसूरत मजहब अल्लाह ने हमें इनायत किया है? ये तो अल्लाह का करम है कि अल्लाह तूने हमें मजहब इस्लाम से जोड़ दिया, हमें ईमान वाला बना दिया, वरना पता नहीं हम कहां दर बदर की ठोकरें खा रहे होते। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि आज ये फितना इर्तिदाद, यानी अपने दीन को छोड़कर गैरों के दीन में दाखिल होने का ये जो जज्बा आज हमारी बहनों के अंदर जो पैदा हो रही है, याद रखिए बड़ा खतरनाक अमल है, ये बड़ा खतरनाक अमल है। और जरूरत इस बात की है कि हम अपनी माँ और बहनों और बेटियों को इस जानिब मुतवज्जे करें, उन्हें बताया जाए कि आखिर क्यों मजहब इस्लाम को छोड़ना पसंद कर रही हो किसी गैर के साथ निकाह करने को। कुरान करीम साफ लफ्जों में इरशाद फरमाता है वला तनकिहुल मुशरिकात, कि किसी मुशरिका औरत से निकाह करना जायज नहीं है। और इसी तरीके से किसी औरत को किसी मुशरिक से, किसी गैर मुस्लिम से निकाह करना जायज नहीं है। हत्ता कि अगर कोई मर्द किसी गैर मुस्लिम औरत से निकाह कर ले या कोई औरत किसी गैर मुस्लिम मर्द से निकाह कर ले तो इस्लाम के अंदर उसका कोई एतबार नहीं है, और वो दोनों जानी हैं। आजकल जो ये चल चुका है कि हाँ फला हीरो ने फला गैर मुस्लिम लड़की से शादी की है और अच्छी जिंदगी बसर कर रहा है, याद रखिए कि वो सारी जिंदगी जिना कर रहा है, बदकारी कर रहा है, और उसके नतीजे में जो औलाद वजूद में आ रही है, जो औलाद पैदा हो रही है, वो सब के सब जानी और बदकार औलाद है, बदकारी के नतीजे में पैदा शुदा औलाद है। हकीकतन अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नजर में वो एक सही माना में औलाद नहीं है, वो एक सही माना में औलाद नहीं है। तो इसलिए मेरे भाइयों दोस्तों, अगर हमने आज फिक्र नहीं की तो करीब है कि ये फितना हमारे घर में भी दाखिल, जिस तरह के हालात चल रहे हैं। और आजकल यूं समझ लीजिए कि हम यूं समझते हैं कि आज हम एक तरक्की याफ्ता दौर में जिंदगी गुजार रहे हैं, सहूलियात के लिए हर चीज मौजूद है, लेकिन अफसोस सद अफसोस कि जिस तरह हम तमाम जदीद सहूलियात से हम आरास्ता व पैरास्ता हैं, उसी हिसाब से हम दीन से दूर भी होते जा रहे हैं, उसी हिसाब से हम अपने मजहब से दूर होते चले जा रहे हैं। हमें ये फिक्र नहीं है कि हमारे अंदर दीन भी है या नहीं। तो आखिर इस पे रोकथाम लगाने की क्या शक्ल है, कैसे अपने बच्चों को इससे रोका जाए? तो पहली बात, कुरान करीम ने साफ लफ्जों में इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। कामयाबी के लिए सिर्फ अल्लाह ने ये कहा कि अपने आप को बचा लो, खुद नमाज पढ़ लो, रोजे रख लो और बुराइयों से अपने आप को बचा लो और सारी जिंदगी नेकियों में गुजार दो, तुम कामयाब हो जाओगे। नहीं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम, ईमान वालों, ये ईमान वालों एक ऐसा खिताब है कि ऐसा ही है, उलमा ने लिखा है कि जैसे एक शख्स अपने बेटे को पुकारता है, मेरे बेटे, प्यार भरे अंदाज में पुकारता है और अपने रिश्ते की निस्बत पेश करता है कि तू मेरी औलाद है, तू मेरा है। उसके बाद जो बात बाप कहता है वो बहुत जल्द असर करती है वो बात औलाद के दिल के ऊपर। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने, अल्लाह से हमारा जो ताल्लुक है ईमान का,
اللہ نے پہلے اس کی نسبت دی ہے، اے ایمان والو، یعنی مجھ کو ماننے والو، ایک پیار بھرا خطاب اللہ نے کیا ہے، شفقت بھرا خطاب اللہ نے کیا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے ہمیں ایک بات سمجھائی ہے، قُوا أَنفُسَكُمْ، اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ۔ صرف اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اگر تم نے اپنے آپ کو بچا لیا تو کامیاب ہو جاؤ گے، وَأَهْلِيكُمْ نَارًا، اور اپنے گھر والوں کو، اپنے ماتحتوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اللہ نے یہاں عذاب نہیں کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم عذابا، کہ ایمان والوں اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو عذاب سے بچاؤ، آگ کا تذکرہ کیا ہے۔ اصل میں یہ ایک اعتراض کا جواب ہے، ایک شبہ کا جواب ہے۔ اعتراض یہ ہے کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہم کیا کریں، ہم کیا کریں، اولاد بگڑ رہی ہے، ہم بہت سمجھاتے ہیں لیکن اولاد کے اندر ماننے کا جذبہ نہیں، تو ہم کیا کریں، ہمارا کام تو کہنا ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت شریفہ کے اندر آگ کا تذکرہ کیا، ذرا غور سے سنیے گا، اور اللہ نے سمجھایا آگ کا تذکرہ کر کے کہ جیسے قریب میں خطرناک آگ لگی ہوئی ہو اور کوئی نادان بچہ، آپ کی کوئی نادان اولاد اس آگ کی طرف بڑھ رہی ہو، تو کیا صرف آپ بیٹھ کر کے یوں ہی کہتے رہیں گے کہ بیٹا آگ کے قریب نہ جاؤ؟ ظاہر بات ہے کہ اگر آپ بیٹھے بیٹھے کہتے رہیں گے، ایک دو مرتبہ اگر آپ نے کہہ بھی دیا کہ اس آگ کے قریب نہ جاؤ، لیکن بچے کی نظر میں وہ آگ انتہائی خوبصورت چمکدار ہے، اس کو اس کے نفع اور نقصان کا پتہ نہیں ہے، اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اس آگ میں ہاتھ ڈالنے سے میں جل جاؤں گا، فوراً حقیقتاً وہ باپ ہوگا یا حقیقتاً وہ ماں ہوگی تو اس کا دل تڑپ اٹھے گا، اور اس وقت تک وہ بے چین رہے گا جب تک کہ اسے اٹھا کر کے اپنی گود میں لے کر اس آگ سے اسے محفوظ نہ کر دیا جائے۔ تو آگ کی مثال دے کر گویا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اشارہ کیا ہے کہ صرف زبانی طور پر دو چار مرتبہ کہہ دینا کہ بیٹا یہ کام نہ کرو، یہ کافی نہیں ہے۔ یہ اولاد جب چھوٹی ہوتی ہے تو ماں باپ کے ماتحت، اگر چھوٹی عمر سے صحیح تربیت ہو، صحیح روک ٹوک ہو، تو یقین جانیے کہ دھیرے دھیرے وہ اولاد آپ کے کنٹرول میں رہے گی۔ ایک پودا جب چھوٹا ہو تو آدمی جیسے چاہتا ہے موڑتا چلا جاتا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی وہ پودا یہ نہیں کہتا ہے کہ نہیں میں ادھر ہی جھکوں گا، ادھر نہیں جھکوں گا۔ یہی حالت ایک چھوٹے پودے کے مانند اولاد کی ہے۔ اب اگر کوئی انسان اولاد اگر ہاتھ سے نکل جائے، 20-22 برس کی اولاد ہو جائے، لڑکا 20-22 برس کا ہو جائے، اور اس کے بعد یوں کہے کہ میری اولاد میری بات نہیں مانتی، تو اب کہاں سے مانے گی؟ جب صحیح عمر تربیت کی تھی ہم نے تربیت نہیں کی، اس کے بعد ہم پریشان پھرتے رہتے ہیں۔ تو میرے بھائیو دوستو، صرف 2-4 مرتبہ اپنی اولاد کو سمجھا لینا اور یہ کہہ لینا کہ بھائی اس گناہ کی طرف نہ جاؤ، یہ کافی نہیں ہے، آپ بھی پھنسو گے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ، کہ سب کے سب ذمہ دار ہیں۔ ظاہر بات ہے سب کے ماتحت کچھ نہ کچھ افراد ہیں، کم از کم اس کی بیوی ضرور ہے، یا اسی طریقے سے اس کے گھر کے اندر پلنے والے بچے ضرور ہیں۔ تو ہر کسی سے اس کے رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا، اس کے ماتحتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ تم تو نماز پڑھتے رہے تھے، تم تو گناہوں سے اپنے آپ کو بچا رہے تھے، لیکن تمہاری اولاد بھٹک رہی تھی، تمہاری اولاد گناہوں میں پھنسی ہوئی تھی، تم نے اپنی اولاد کی کتنی تربیت کی ہے؟ ہمارے پاس کیا جواب ہوگا؟ تو تربیت بچپن سے تربیت کی تھی۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بے انتہا پیارے نواسے ہیں، اور آپ کو اس قدر محبت تھی اپنے دونوں نواسوں سے کہ ایک مرتبہ آپ ممبر پہ خطبہ دے رہے تھے، خطبے کے دوران حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے دروازے سے مسجد کے اندر داخل ہوئے، آپ فوراً ممبر سے اتر کر آپ نے انہیں اٹھایا۔ اسی طرح جب آپ نماز پڑھ رہے ہوتے اور جب سجدے میں جاتے تو حضرت حسن ہو یا حسین ہو آپ کے کندھے پہ آ کر بیٹھ جاتے، اور آپ صرف اس بنیاد پر سجدے کو لمبا کر دیا کرتے تھے کہ کہیں میرے اٹھنے سے انہیں تکلیف نہ ہو۔ اس قدر محبت تھی، لیکن تربیت کے معاملے میں اس قدر آپ سخت تھے
کہ اندازہ لگائیے اس واقعے سے کہ حضرت حسن چھوٹے ہیں اور صدقے کا کھجور آ گیا آپ کے یہاں، اور صدقے کا کھجور، صدقے کی کوئی چیز حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے آل کے لیے کھانے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر کوئی صدقے کی نیت سے کوئی چیز آپ کو دے یا آپ کے جو سادات ہیں ان کو دیا جائے تو ان کے لیے استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو آپ کے گھر جب آیا تو ظاہر بات ہے غریبوں میں خرچے بانٹنے کے لیے، تو حضرت حسن نادانی کی وجہ سے چھوٹی عمر کے تھے، اٹھا کر کے انہوں نے ایک کھجور منہ میں لے لیا۔ ہم اور آپ ہوتے تو کیا کہتے؟ بچہ ہی تو ہے، بچہ ہی تو ہے، جیسا کہ عام طور سے کہتے ہیں بچہ ہی تو ہے۔ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کخ کخ، یہ ایسا ہی جیسے ہماری زبان میں تھو تھو تھو، کسی چیز کی شناعت کو بیان کرنے کے لیے، قباحت کو بیان کرنے کے لیے جیسے ہم استعمال کرتے تھو تھو، ایسے آپ نے فرمایا کخ کخ، یعنی اس کو نکالو، اور آپ نے انگلی ڈال کر وہ کھجور جو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے منہ میں لے چکے تھے، انگلی ڈال کر آپ نے نکال دیا۔ کیا بتانے کے لیے؟ اگر آپ بھی چاہتے تو آپ یہ کہہ جاتے کہ بھائی ایک چھوٹا سا بچہ ہے، اگر کھا لیا تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند نہیں کیا اور آپ نے فوراً تربیت کی اور اس بچے کے ذہن میں آپ نے یہ بات ڈال دی کہ تمہارے لیے اس کھجور کا استعمال کرنا جائز نہیں تھا۔ آج ہمارے بچے جب غلطی کرتے ہیں، کسی کو گالی دیتے ہیں، تو ماں ہی ہوتی ہے جو بڑھاوا دیتی ہے، ارے بچہ ہی تو ہے۔ باپ اگر ڈانٹنا بھی چاہے اور ڈانٹے بھی کہ بیٹا تم گالی دیتے ہو، تو ماں کہتی ہے آپ تو ہر بات پہ برس اٹھتے ہیں، جذبات میں آ جاتے ہیں، یہ چھوٹا سا بچہ ہے، اگر اس نے گالی دے دی تو کوئی بات نہیں، آئندہ چل کر کے صحیح ہو جائے گا۔ یا اگر کوئی غلطی کر جائے، چوری کر لے یا کوئی اور غلطی کر جائے، تو بجائے اس کے کہ روک ٹوک کریں، اس بچے کو ڈانٹیں، لیکن ہم ڈانٹتے نہیں ہیں بلکہ اسے اور بڑھاوا دیتے ہیں، اور جب وہ بچہ بڑا ہو جاتا ہے، پھر جب وہ غلطی کرتا ہے تو پھر جب اس سے کوئی بات کہی جاتی ہے تو وہ غصہ ہو جاتا ہے، کیونکہ شروع سے سننے کی عادت نہیں ہے، اور جب شروع سے سننے کی عادت نہ ہو تو جب آپ اچانک اس بچے کو کچھ کہیں گے تو برداشت کی صلاحیت نہیں ہوگی۔ آج سوسائڈ کیوں بڑھتا جا رہا ہے؟ بھائی آپ بھی جب اپنے آپ کو دیکھیں گے تو آپ کے والدین نے بھی بہت پٹائی کی ہوگی، لیکن کبھی آپ کے ذہن میں تو یہ بات نہیں آئی چلو اپنی زندگی کو ہی ختم کر لیں۔ پڑھائی کے معاملے میں بھی آپ کے والد نے اب تو کچھ بھی پٹائی نہیں کرتے ہیں، اور بلکہ یہ کہہ لیا جائے کہ پہلے تو ایسا ہوتا تھا کہ جب بچے کو کچھ کھانے کے لیے دیا جاتا تھا تو کھانا ہی پڑتا تھا، نہیں کھائے گا تو پہلے پٹائی کھا اس کے بعد کھا، اور آج تو میگی کھا لو، فلانا کھا لو، یہ کھا لو، بیٹا اچھا یہ نہیں کھاؤ گے وہ کھا لو، یوں کر لو، ایسا کر لو، اور دنیا بھر کی نوٹنکی کرنے کے بعد بھی پھر وہ بچہ پورا نہیں کھاتا ہے۔ آج اس قدر نرمی دینے کے باوجود بھی، اس قدر تمام سہولیات اور تمام آرائش دینے کے بعد بھی آج اولاد کے ذہن میں یہ بات کیسے پیدا ہوتی ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ سوسائڈ کر لو؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بچپن سے سننے کی عادت نہیں ہے۔ جب بچہ بڑا ہو گیا، 22 23 24 25 برس کا ہو جائے، اور جب امتحان ایگزام میں اگر نمبرات کم آئے تو باپ اگر کسی بات پہ ڈانٹتے کہ تم تو پڑھائی نہیں کرتے ہو تو تمہارے نمبرات کہاں سے آئیں گے، بس صرف اس بنیاد پر سوسائڈ کر لیتے۔ ایک وقت تھا کہ ماں الگ پیٹتی تھی، باپ الگ پٹائی کرتے تھے، پیٹ کر تھک چکے ہوتے تھے، لیکن کبھی اولاد کے ذہن میں یہ بات نہیں آتی تھی کہ سوسائڈ کر لو۔ تم میرے بھائیوں دوستوں، وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ بچپن سے سننے کی عادت نہیں ہے، اور ہمارے ذہن میں کیا بات بیٹھ چکی ہے کہ ابھی بچہ ہے۔ اسی طرح لباس کے معاملے میں جب کہا جائے کہ آپ کی بچی 5-6 سال یا 7-8 سال کی ہو گئی ہے، یہ اس طرح کے لباس جو پہنا رہے ہیں آپ کے جس سے اس کے سارے جسم کے ساخت صاف نظر آتے ہیں، تو جواب یہ ملتا ہے کہ ابھی تو چھوٹی سی بچی ہے۔ اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے کہ ابھی آپ کچھ کہتے نہیں ہیں، اور جب اسی لباس کو پہن کر جب وہ بچی بڑی ہوتی ہے، پھر اگر ماں باپ یا گھر کا کوئی فرد اگر ٹوکنا چاہے اور کہے کہ بیٹی یہ لباس تمہارے لیے مناسب نہیں ہے، تو پلٹ کر بیٹی جواب دیتی ہے کہ میں تو یہی پہنتی آ رہی ہوں۔ منع کرنے کی آج ہمارے اندر صلاحیت نہیں ہے۔
آج روکنے اور ٹوکنے کا سسٹم ختم ہو چکا ہے، تو پھر تربیت کیسے ہو؟ کیسے تربیت ہوگی؟ حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ کون سا ایسا فرد ہے جو ان کو نہ جانتے ہوں؟ فرماتے ہیں کہ بچپن میں میرے والدین نے میرے لیے ایک چھوٹا سا تکیہ بنایا، اور مجھے اس تکیے سے اس قدر محبت تھی کہ میں اسے اپنے سینے سے لگا کر بس ادھر ادھر پھرتا رہتا تھا، جیسے بچوں کی عادت ہوتی ہے کہ جب کوئی چیز پسند آ جائے تو اسے ہر وقت ہاتھ میں رکھتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ ایک موقع پر حضرت والد صاحب حضرت مولانا یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بیٹا تکیہ لے کے آؤ، تو میں نے صرف اتنا کہا کہ ابو میں اپنا تکیہ دوں؟ اسی بات پہ والد صاحب نے میرے کو ایک تھپڑ مار دیا۔ اب بتائیے کوئی تھپڑ مارنے والی بات ہے؟ کس بات پہ حضرت مولانا یحییٰ صاحب نے ان کے والد ماجد حضرت شیخ زکریا کے والد ماجد نے تھپڑ مارا ہے کہ ابھی سے اپنا کہتے ہو؟ ابھی چھوٹی عمر سے کسی بھی چیز کو اپنا کہتے ہو تو آگے چل کر کے دوسروں کی بھی چیز کو اپنا بناؤ گے، اپنا اپنا عادت پڑ جائے گی۔ کہتے ہیں اس وقت میرے کو بہت غصہ آیا کہ میں اپنا دل پیش کر رہا تھا، وہ تکیہ نہیں میرا دل تھا، لیکن صرف اس بات پر کہ میں نے کہا کہ میں اپنا تکیہ دوں، اس بات پر والد صاحب نے میری پٹائی کی، مجھے بڑا غصہ آیا۔ لیکن جب آج سوچتا ہوں تو والد صاحب کے لیے لاکھوں دعائیں دل سے نکلتی ہیں کہ کتنی چھوٹی چھوٹی بات پر والد صاحب نے تربیت فرمائی، کتنی چھوٹی چھوٹی بات پر۔ تو تربیت بتانے کا مقصد کیا ہے؟ تربیت بچپن سے، اولاد کی تربیت پہ نگاہ رکھیے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، غالباً ترمذی شریف کی روایت ہے کہ ایک باپ کی طرف سے سب سے بہترین گفٹ اور سب سے بہترین تحفہ اگر کوئی ہے تو وہ صحیح تربیت ہے، صحیح تعلیم اور صحیح تربیت ہے۔ آج دنیا رش کے کرتی ہے کہ ارے فلانا گیا تو اپنی اولاد کے لیے کتنا چھوڑ کے گیا، وہ ادھر محلات، وہ بلڈنگیں اور وہ کاریں اور وہ زمین جائیداد، اور ساری دنیا رش کی کرتی ہے کہ کتنا خوش نصیب اولاد ہے کہ والد ان کے لیے اتنا کر کے گئے ہیں۔ لیکن والد نے یہ نہیں کیا کہ اس اولاد کو نماز جنازہ کیسے پڑھتے ہیں وہ بتا دے، وہ سکھا دے، اور قرآن کریم کی تلاوت کرنا سکھا دے، تاکہ مرنے کے بعد اس کے کام یہ زمین جائیداد نہیں آئے گی، اس کے کام اولاد کی طرف سے دعائیں اور اولاد کی طرف سے ایصال ثواب، یہی چیزیں کام آنے والی ہیں۔ تو باپ نے سب کچھ دیا لیکن تربیت نہیں دی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام جب وفات کا وقت قریب آیا تو اپنے تمام اولادوں کو آپ نے اپنے آس پاس جمع کیا۔ لوگ جمع کرتے ہیں کس نیت سے کہ میں اب جا رہا ہوں، پتہ نہیں تم کیسے زندگی گزارو گے، اور فلاں فلاں کو وصیت کرتے ہیں میرے فلاں کا خیال رکھنا اور میرے فلاں کا خیال رکھنا۔ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی اولاد کو جمع کیا تو کیا معلوم کرتے ہیں؟ ما تعبدون من بعدی۔ انہوں نے یوں نہیں کہا کہ تم کیسے زندگی گزارو گے، انہوں نے کہا ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ کہیں راستے سے بھٹک تو نہیں جاؤ گے؟ ما تعبدون من بعدی، صرف اس آیت کو ذہن میں رکھ لیجئے، ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ سب نے کہا نعبد الہک و الہ آبائک، کہ ہم آپ کے رب کی عبادت کریں گے، آپ کے آباء و اجداد کے رب کی عبادت کریں گے، اور آپ نے جن کی عبادت کا ہمیں حکم دیا ہے ہم انہی کی عبادت پہ جمے رہیں گے۔ آج کون فکر کرتا ہے ساری زندگی کہ میری اولاد کہیں راہ راستے سے بھٹک تو نہیں رہی ہے؟ تو اس لیے میرے بھائیوں دوستو، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ فتنہ ارتداد یعنی مذہب کو تبدیل کرنے کا معاملہ ہمارے گھر تک نہ پہنچے، تو اس عمر سے 1 سال 2 سال کی عمر سے اس کی صحیح تربیت کیجیے، صحیح تربیت کیجیے۔ اگر آپ فکر نہیں کرو گے تو پھر وہ وقت بہت عنقریب آنے والا ہے کہ آج تو ہم موبائل اور واٹس ایپ فیس بک وغیرہ پہ سن رہے ہیں کہ فلاں جگہ تبدیل مذہب کا معاملہ پیش آیا، اور فلاں جگہ فلاں لڑکی نے اپنے مذہب کو چھوڑ کر غیروں کے ساتھ شادی رچا لی ہے، اور یہ کیا ہے؟ یہ منظم سوچی سمجھی سازش ہے۔ اس کے لیے باضابطہ طور پہ وہ کام کر رہے ہیں، انہیں باضابطہ طور پہ فنڈ الاٹ کیا جا رہا ہے، دیا جا رہا ہے کہ تم اپنے قدم کو آگے بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اور اس بنیاد پر
मुस्लिम लड़कियों को जिनका ईमान कमजोर है उनको घेरा जा रहा है। उन्हें बताया जाए, हमारी लड़कियों को, हमारी औरतों को, कि तुम्हारा मकाम क्या है इस्लाम के अंदर। अच्छा, फिर नतीजा क्या होता है? जाहिर बात है कि उन गैर मुस्लिमों का मकसद हरगिज ये नहीं होता है कि हम इनसे शादी करके हम इनको अपने घर में रखें, बल्कि उनको बर्बाद करना मकसद होता है। आप देख लीजिए वीडियो के अंदर बहुत सारी औरतों की ये फरियाद है कि हमने इस लड़के के लिए अपने घर बार को छोड़ा था, हमने सब को छोड़ा था, लेकिन आखिर में इन्होंने हमारी इज्जत से खेलकर हमें अपने घर से निकाल दिया। तो मेरे भाइयों दोस्तों, अपने घर की बेटियों को बताइए तुम्हारा मकाम क्या है। अरे हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा उम्र में बहुत छोटी थी, हजरत उमर फारूक से बहुत छोटी थी, लेकिन मकाम और मर्तबा इस कदर बुलंद था कि बहुत से मामलात में उलमा ने लिखा है कि जब हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु फंस जाते, जब आपको कोई रास्ता नजर नहीं आता कि इस मामले में शरई हुक्म क्या है, तो हजरत आयशा से आकर मालूम करते, हजरत आयशा से आकर मालूम करते। मजहब इस्लाम को फरोग देने के लिए, बढ़ाने के लिए जहां मर्दों का हाथ है वहां बराबर औरतों का भी हाथ। हजरत उम्मे अम्मारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जंग उहद के अंदर जब दुश्मनान इस्लाम ने हमला किया और मुसलमानों के कदम लड़खड़ाने लगे और पीछे हटने लगे, तो एक औरत जात होकर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा के लिए आपके दाएं बाएं खड़ी होकर और बहादुरी के साथ कुफार का मुकाबला किया। कौन बताएगा? हजरत सुमैया, जो मजहब इस्लाम के अंदर सबसे पहले शहीद होने वाली औरत है। कौन बताएगा उम्मत की बेटियों को, उम्मत की माओ को, उम्मत की बहनों को कौन बताएगा? जरूरत इस बात की है कि जमीनी सतह पर उतर कर काम किया जाए, माँ बाप को, वालिदैन को, गार्जियन को बताया जाए। आजकल आमतौर से वालिदैन के पास कुछ इल्म नहीं है। आज जरूरत इस बात की है कि जगह जगह मोहल्ले के अंदर इस्लाह मुआशरा के ऊपर कोई जरूरी नहीं है कि बाज़ाब्ता तौर पे बहुत बड़ा प्रोग्राम किया जाए, किसी भी आलिम से खिताब करवाया जाए, किसी के घर में बिठाकर औरतों का इज्तिमा करवाकर और उन्हें बताया जाए कि तुम्हारा मकाम क्या है। उस मजलिस के अंदर सिर्फ औरतों की फजीलत के ऊपर बात हो, सिर्फ औरतों की फजीलत के ऊपर बात हो। आज औरतों के पास इल्म नहीं है, आमतौर से वो दीनी मजमे में शामिल नहीं हो पाती हैं। तो इसलिए मेरे भाइयों दोस्तों, किसी भी चीज की इस्लाह के लिए उसकी तारीफ की जाए, उसके मकाम और मर्तबे को बताया जाए, तुम्हारा मकाम क्या है, तुम्हारा मर्तबा क्या है मजहब इस्लाम के अंदर। यही हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा औरत जात है, औरत जात है। बुखारी शरीफ के अंदर मौजूद है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही के उतरने का सिलसिला शुरू हुआ तो आप शुरू में थोड़े सहम गए और उसी सहमी हालत में जब आप घर में दाखिल हुए तो आपका बदन मुबारक कब कपा रहा था, आप लरस रहे थे। यही हजरत खदीजा है जो आपको तसल्ली दे रही थी कि या रसूलुल्लाह, आप तो सिला रहमी करते हैं, आप तो गरीबों का ताउन करते हैं, आप तो ये नेकी करते हैं, वो नेकी करते हैं, अल्लाह के साथ गलत नहीं करेगा। यही वो औरत है हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिन्होंने सबसे पहले आपको तसल्ली दी है। तो औरतों का मकाम, औरतों की फजीलत और औरतों की अहमियत को बयान करने की जरूरत है। यही हजरत खदीजा है। हजरत आयशा फरमाती है कि जब इनका इंतकाल हो गया तो हुजूर बार बार तस्करा करते रहते थे। मुझे कभी कभी बड़ा गुस्सा आता था अंदर से कि बार बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बुरी औरत का तस्करा करते। मेरे भाइयों दोस्तों, औलाद की तरबियत के लिए जो कदम भी उठाना पड़े वो उठाइए। जैसे आप अपनी औलाद को सही खिलाने के लिए और अच्छा पिलाने के लिए और अच्छे कपड़े पहनाने के लिए बेइंतहा मेहनत करते हैं, मेहनत मजदूरी की जरूरत पड़ जाए तो अपनी औलाद के लिए सब कुछ कर गुजरते हैं, दीन के लिए आप क्या करते हैं? हजरत शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जो इस वक्त दुनिया के मुस्तनद आलिम दीन है, जिनकी एक एक बात सारी दुनिया मानती है। हजरत फरमाते हैं कि एक मर्तबा एक साहब मेरी खिदमत में आए, मेरे पास आए और अपने बेटे की तारीफ की। और वो साहब वाकईतन नेक थे, तहज्जुद के पाबंद और बाशरा इंसान थे। अपनी औलाद की तारीफ करते हैं कि मेरी औलाद ने अंग्रेजी तालीम हासिल की, ठीक है, अच्छी बात है। उसके बाद अच्छा जॉब मिला, अब एक मकाम
बनाए हुए मुआशरे के अंदर लोगों के दिलों में एक इज्जत है, लेकिन थोड़ा सा बेदीन हो गया है। ये जुमला था, थोड़ा सा बेदीन हो गया लेकिन अपना कैरियर बना लिया। अब जरा सोचिए, यानी सब कुछ हासिल कर लिया है और उस बाप के जहन में ये बात है कि जब इतना बड़ा मकाम हासिल कर लिया तो अगर थोड़ा सा बेदीन भी हो गया, दीन से हट भी गया तो कोई हरज नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। भाई अगर वो दीन से हट चुका है तो फिर रहा क्या बाकी। याद रखिए, हमने पहले भी बताया था कि अगर आप ये चाहते हैं कि इन गैरों की तरह आप भी तरक्की करें, जैसे यूरोप में नाम देते हैं तरक्की का, अगर आप भी चाहते हैं तो मजहब इस्लाम का जो लुबादा सर से लेकर पैर तक आप पहने हुए हैं, ओढ़े हुए हैं, इसे उतार के आप पसे पुष्ट डालिए, उनमें दाखिल हो जाइए। अल्लाह बिल्कुल ऐसे तरक्की देगा कि आप देखते रह जाएंगे। आपको अगर सही माना में तरक्की चाहिए, जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की नजर में पसंदीदा हो, तो आपको इस लुबादे को, जो मजहब इस्लाम का लुबादा आपने ओढ़ा है, इसे ओढ़ करके आपको तरक्की हासिल करनी होगी और हर मामले के अंदर देखना होगा कि मेरे नबी की सुन्नत क्या है इस मामले में, मेरे नबी का तरीका क्या है, खुदा का फरमान क्या है इस मामले के अंदर। सिर्फ इन बातों को सुनिए नहीं, आज बहुत सीरियस होने की जरूरत है। औलाद बददीनी की तरफ बढ़ती जा रही है और आज घरों के अंदर आप देख लीजिए क्या हालत है। बाप से ऊंची आवाज में बात करना एक आम रिवाज बन चुका है। हर बाप को अपनी औलाद से शिकायत है कि मेरी औलाद जब बात करती है तो ऐसा महसूस होता है जैसे मैं गुलाम हूं, ये मेरा आका है। हर माँ को बेटी से ये शिकायत है कि मेरी बात मानती नहीं है। कहां से मानेगी? जब मानने की उम्र थी तो आपने बढ़ावा दिया। होता क्या है कि बाप सारा दिन बाहर और औलाद की सरगर्मियों पे सब नजरें होती हैं माँ की। माँ को पता होता है मेरी बेटी फला से बात कर रही है, फला से ताल्लुकात कायम कर रही है, लेकिन उसके बावजूद नजरअंदाज करती रहती